آج میں یہاں یونائٹیڈ نیشنز پہ یو این سیکیورٹی کاؤنسل پہ پاکستان کا اسٹیٹمنٹ میں نے ڈلیور کیا ملٹی لیٹرلزم اور ملٹی لیٹرلزم کا ریفارم پہ. میں نے یو این کا جو جنرل اسمبلی کا صدر ہے اس سے بھی ملاقات کی, یو این ڈیپٹی سیکرٹری جنرل سے ملاقات کی. دیر از این ایجنڈا, این ایجنڈا آئٹم لیفٹ ان ایڈریسڈ میڈم پریزیڈنٹ that we believe is a multilateral agenda, that is an agenda of this UN Security Council.